نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم باب في التقوى قال الله تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته وقال تعالى فاتقوا الله ما استطعتم وقال الله تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا وقال الله تعالى ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب وقال تعالى ان تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم تقوی کا باب. تقوی انسان کے دل کی اس کیفیت کا نام ہے جس کے اندر اللہ تعالی کی محبت اور خوف دونوں ہی موجود ہوں. اللہ تعالی کی موجودگی کا وہ احساس جو انسان کو گناہوں سے روک دے اور نیکی کے کاموں کا شوق پیدا کرے. انسان کے اندر وہ قوت کہ جس سے انسان کو اللہ تعالیٰ کے حاضر اور ناظر ہونے کا پورا پورا یقین ہو اور جس یقین کی وجہ سے وہ نیکیوں کی طرف سبقت کرے اور برائیوں سے بچنے کی کوشش کرے. اگر ہم اعمال کی بنیاد نیت پر رکھتے ہیں تو نیت سے اگلا درجہ تقویٰ کا درجہ ہے. اچھی نیت کے ساتھ کیے جانے والے کام کے اندر خدا کی محبت اور خدا کا خوف دونوں ہی عناصر ضروری ہیں. قرآن پاک میں تقویٰ کا ذکر بے شمار مقامات پر آیا ہے جس میں امام نووی نے اپنی اس کتاب ریاض الصالحین میں چند آیات کا ذکر باب کے شروع میں کیا ہے. پہلی آیت سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 102 ہے جس میں اللہ تعالیٰ اہل ایمان سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ کا تقوی اختیار کرو حق کا تقاتی ہی جیسا کہ اس سے تقوی کرنے کا حق ہے. یعنی صرف تقوی کا دعویٰ نہ کرو بلکہ حقیقی معنوں میں دلوں میں تقوی پیدا کرو. اسی طرح سورۃ التغابن کی آیت نمبر 16 میں فرمایا فاتقوا اللہ ما استطعتم اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو جتنی بھی تم میں استطاعت ہے. پھر اسی طرح سورۃ الاحزاب میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو اور بات بالکل درست کیا کرو سیدھی کیا کرو. ایک اور جگہ پر فرمایا تقوی کے فوائد میں سے ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ جو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر مشکل سے نکلنے کا راستہ آسان کر دیتے ہیں اور اس کو وہاں سے رزق عطا کرتے ہیں جہاں سے وہ گمان بھی نہیں کرتا جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا. اور اسی طرح فرمایا اِن تَتَّقُ اللَّهَ يَجْعَل لَّكُمْ فُرْقَانًا اگر تم اللہ کا تقوی اختیار کرو گے تو وہ تمہارے دل کے اندر ایک میزان ایک فرقان ایک کسوٹی پیدا کر دے گا ایک کرائیٹیریا رکھ دے گا ایسا احساس رکھ دے گا کہ جس سے تمہیں برائی اور بھلائی کے درمیان فرق محسوس ہو سکے گا. وَيُكَفِّرُ عَنكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ اور اس تقوی کی وجہ سے وہ تمہاری کوتاہیوں غلطیوں اور برائیوں کو تم سے مٹا دے گا دور فرما دے گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ اور تمہاری بخشش کر دے گا. وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ اور اللہ تعالیٰ بڑے فضل والا ہے. یہاں پر تو ہم دیکھتے ہیں کہ تقوی کا حکم ملتا ہے اور تقوی کے فوائد ہمیں نظر آتے ہیں. اب ہم اس کی مزید تفسیر حدیث کی روشنی میں دیکھیں گے کہ احادیث میں تقوی کس چیز کا نام ہے. پہلی حدیث حضرت ابو ہریرہ سے ہے عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قیل یا رسول اللہ من اکرم الناس قال اتقاهم فقالوا لیس ان هذا نسألک قال فیوسف نبی اللہ ابن نبی اللہ ابن نبی اللہ ابن خلیل اللہ قالوا لیس ان هذا نسألک قال فعن معادن العرب تسألونی
خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا أو إذا فقهوا متفق عليه. حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ سب سے عزت والا انسان کون سا ہے، من اکرم الناس، سب سے زیادہ کریم با عزت مرتبے والا کون ہے؟ قال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اتقاہم، ان میں سب سے زیادہ اللہ کا تقوی رکھنے والا، کہ جس کے دل میں خدا کی محبت ہوگی وہ خدا کو کبھی ناراض نہیں کرنا چاہے گا، اور جس کے دل میں خدا کا خوف ہوگا وہ کبھی کھلے عام خدا کی نافرمانی پر جرت نہیں کرے گا. لوگوں نے عرض کیا، ہم اس کے بارے میں نہیں پوچھ رہے. آپ نے فرمایا، تو کیا پھر یوسف علیہ السلام کے بارے میں کہ سب سے زیادہ باعزت اور مکرم انسان کون ہے؟ تو وہ یوسف علیہ السلام ہیں جو اللہ کے نبی بھی ہیں، اللہ کے نبی کے بیٹے ہیں، اللہ کے نبی کے پوتے ہیں، اور اللہ کے نبی کے پڑ پوتے ہیں، یعنی ابراہیم علیہ السلام کے. تو اتنی پشتوں اور نسلوں تک جنہیں نبوت ملی، اور جنہیں نہ صرف یہ کہ نبوت ان کے باپ آبا و اجداد کو ملی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ دنیا کی بادشاہی بھی انہیں نصیب ہوئی، تو انہیں دنیا اور آخرت دونوں میں عزت نصیب ہوئی. لوگوں نے کہا، لیس ان ھذا نسألک، ہم آپ سے اس کے بارے میں نہیں پوچھ رہے. قال فعن معادن العربی تسألونی، تو کیا تم عربوں کے بڑے بڑے لوگوں کے بارے میں مجھ سے پوچھتے ہو کہ ان میں سے یا تمہارے درمیان میں سے سب سے بڑا کون ہے، سب سے زیادہ باعزت کون ہے؟ تو آپ نے فرمایا، خیارہم فی الجاہلیتی خیارہم فی الاسلامی، کہ ان میں سے جو جاہلیت میں بہترین لوگ تھے وہی اسلام میں بھی بہترین لوگ ہیں، اذا فقہوا، جب وہ دین میں سمجھ بوجھ پیدا کر لیں. اس حدیث سے ہمیں بہت سی باتیں پتہ چلتی ہیں. پہلی بات تو یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے سوالات کا بڑے تحمل سے جواب دیتے تھے. ایک دفعہ سوال کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، جواب دیتے ہیں، لوگ کہتے ہیں، نہیں یہ نہیں ہم پوچھ رہے ہیں، ہم کچھ اور پوچھ رہے ہیں، اور بتاتے بھی نہیں کیا پوچھ رہے ہیں. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم دوسرا جواب دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں، نہیں ہم آپ سے یہ بھی نہیں پوچھ رہے. پھر وہ تیسری مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں تو انہیں اپنا مقصود ملتا ہے کہ ہم آپ سے اس چیز کے بارے میں پوچھ رہے ہیں. پہلی بات تو ہمیں یہ پتہ چلی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے ساتھ نہایت تحمل کے ساتھ معاملہ کرتے تھے اور ان کے سوالات پر تنگ نہیں ہوتے تھے. ہمیں بھی لوگوں کے ساتھ اسی طرح کا معاملہ کرنا چاہیے، خاص طور پر دین کے معاملات میں، یا خاص طور پر ایک استاد ہونے کے ناطے سے. ایک استاد کا مقام یہ ہے کہ اگر طالب علم ایک مرتبہ سے دوسری یا تیسری مرتبہ کوئی بات پوچھے تو اس کو تنگ دل نہیں ہونا چاہیے، بہت خوشی کے ساتھ ان سوالوں کا جواب دینا چاہیے، حتیٰ کہ طالب علم مطمئن ہو جائے. دوسری بات ہمیں یہاں یہ پتہ چلتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے دلوں یا غیب کے حالات نہیں جانتے تھے. اگر آپ کے پاس غیب کا علم ہوتا تو پہلی ہی مرتبہ آپ وہ جواب دیتے جو لوگوں کے دلوں میں تھا. لوگوں کا سوال جو تھا وہ صرف مبہم سوال تھا، جس سے آپ صرف گیس کر رہے تھے کہ شاید ان کے ذہن میں یہ سوال ہے، شاید یہ پوچھنا چاہتے ہیں. لیکن جب دو طرح سے انہیں پتا چلا کہ یہ نہیں، تو تیسرا جواب پھر دیا. پہلے ہی نمبر پر وہ تیسرا جواب نہیں ہے. لیکن آج ہم نہ صرف یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بلکہ اور لوگوں کے بارے میں بھی یہ سمجھنے لگے ہیں کہ وہ غیب کا علم جانتے ہیں یا دلوں کے حال جانتے ہیں. دلوں کا حال سوائے اللہ تعالی کی ذات کے کوئی نہیں جانتا. یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہونا چاہیے. اس لیے کہ اگر کوئی شخص کسی کے بارے میں بھی یہ سمجھ لے کہ وہ دلوں کا حال جانتا ہے تو اس کو کہتے ہیں شرک فی العلم، کہ اللہ تعالی کی طرح کا علم کسی اور کے اندر بھی موجود ہے جو کہ حقیقت میں نہیں ہے. پھر ہمیں ایک اور بات اس سے پتہ چلتی ہے، وہ یہ کہ اسلام میں بزرگی اور عزت کا اصل معیار خدا خوفی ہے.
یہاں یہ نہیں فرمایا کہ جو سب سے زیادہ نمازیں پڑھے یا سب سے زیادہ صدقہ خیرات کرے یا سب سے زیادہ ایسا اور ایسا کرے، نہیں، جو سب سے زیادہ خدا سے محبت کرنے والا، خدا کا خوف رکھنے والا، خدا کی پریزنس کو فیل کرنے والا اور خدا کی خاطر نیکیوں میں آگے بڑھنے والا، خواہ وہ پھر کوئی بھی نیکی اس سے سرزد ہو، خواہ وہ چھوٹی ہو یا بڑی ہو، جتنا جتنا اس کا دل خدا کی محبت میں ڈوبا ہوا خدا سے قریب ہوگا اتنا ہی زیادہ وہ خدا کا عزیز ہو جائے گا اور عزت پاتا چلا جائے گا. دوسری بات یہ کہ عزت کا معیار اسلام میں دینداری رکھا گیا. جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دوسرے جواب میں ہم نبوت کو عزت کا معیار سمجھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عزت کا معیار نبوت قرار دیا، جس کو اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں اپنی رحمت بھی فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کی خاص رحمت ہوتی ہے کہ وہ اپنے دین کے لیے خاص بندوں کو چن لیتا ہے. کیونکہ کفار مکہ بھی یہ کہتے تھے اور اعتراض کیا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کو نبی بنانے کے لیے بس یہی ایک یتیم اور بے سہارا انسان ملا تھا، یہ قرآن ان دو بستیوں کے کسی بڑے بزرگ پہ کیوں نہیں نازل ہوا. دو بستیوں سے مراد طائف اور مکہ تھی، کہ یہاں بڑے بڑے سردار موجود تھے، ان میں سے کسی ایک پر قرآن کیوں نہیں آیا، ایک غریب اور فقیر شخص ہی اس قرآن کا حامل کیوں ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ اگر کوئی شخص دنیا کے اعتبار سے مال و دولت میں کم بھی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر حقیقی معنی میں اس کے اندر دین ہے، تو اللہ کے نزدیک اس کا درجہ کسی بھی ایسے مالدار سے زیادہ ہے کہ جو دین سے بالکل عاری ہو. تیسری بات ہمیں یہ پتہ چلتی ہے کہ اگر دنیا میں کسی کو عزت ملی ہے تو اسلام اس کی عزت کو کم نہیں کرتا، اسے برقرار رکھتا ہے. یعنی دنیا کے اعتبار سے اگر کسی کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے، مال و دولت کے اعتبار سے، عہدے کے اعتبار سے، علم کے اعتبار سے، عقل کے اعتبار سے، سمجھ بوجھ اور حکمت کے اعتبار سے، اگر اللہ تعالیٰ نے کسی انسان کا درجہ دوسرے انسانوں پہ بڑھا دیا ہے، تو اسلام اس لیے نہیں آیا کہ عزت والوں کو ذلیل کر دے. جیسے کہ عام طور پر یہ سوچا جاتا ہے کہ ہائے اگر اسلام لے آئے تو پھر پتنی کیا نقصان ہو جائے ہمارا، اور دنیا میں ہماری ویلیو کم ہو جائے یا ہماری عزت کم ہو جائے. نہیں، اسلام یہاں اس عزت کو جو لوگوں کو جاہلیت میں حاصل تھی، سرداری، اس کو برقرار رکھتا ہے کہ وہ برقرار رہے گی، اس میں کمی نہیں آئے گی. بس صرف ایک شرط ہے، وہ کیا ہے؟ اذا فقہوا، جو وہ دین میں سمجھ بوجھ پیدا کر لیں. اگر دین کی سمجھ نہیں تو پھر اللہ کے نزدیک کوئی مقام نہیں، ہاں دنیا میں کسی ایک اعتبار سے مقام ہو بھی تو. یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جہاں ایک طرف غیب کا علم نہیں بھی جانتے، لیکن وہ ایک بہت ہی پر حکمت انداز میں لوگوں کو جواب دے رہے ہیں. ذرا اپنے آپ کو اس جگہ پر رکھ کر دیکھیں، اگر کوئی آپ سے ایسی پہیلیاں بھجوانے لگے تو آپ ایک سے دو اور دوسری سے تیسری مرتبہ حوصلہ ہار دیں گے اور کہیں گے جاؤ جاؤ میرا سر نہ کھاؤ. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی ضرورت کو سمجھتے اور حکیمانہ انداز میں جواب دیتے، اور سمجھ گئے، بوجھ گئے، پتہ چل گیا انہیں کہ لوگوں کا اشارہ کس طرف ہے، کیا چاہتے ہیں. تو یہ بھی ایک معلم، ایک داعی، دین کی طرف تبلیغ کرنے والے کو اس سمجھ بوجھ سے، اس کامن سینس سے کام لینا چاہیے کہ پوچھنے والا کیا پوچھنا چاہتا ہے، اس کے دل کے اندر کیا ہے. وہ جو دل کے اندر محسوس کرنا ہے وہ غیب جاننا نہیں، بلکہ اس کو قرائن سے محسوس کرنا ہے، انداز سے، دوسرے کے طریقے سے، اس کے سٹائل سے سمجھنا ہے کہ یہ شخص کیا چاہ رہا ہے، اس کو کیا چیز پریشان کر رہی ہے. بالکل اسی طرح جیسے ایک ماں اور بچے کا معاملہ ہوتا ہے، بچے توتلی زبان میں ماں سے جو بھی مانگتے ہیں، مائیں کس طرح ان کے الفاظ اور کس طرح ان کا کلام سمجھتی ہیں، جبکہ ساری دنیا مل جائے تو بات نہ سمجھ پائے کہ بچہ کیا کہہ رہا ہے. کس وقت یہ چیز ڈیولپ ہوتی ہے؟ اس وقت جب دین کی طرف دعوت دینے والا لوگوں سے سچی محبت بھی کرتا ہو، ان کی خیر خواہی کا جذبہ بھی دل میں ہو، ان کے ساتھ ایک ہمدردی کا انداز بھی دل میں ہو، جب ان کی تڑپ کو وہ اپنی تڑپ محسوس کرتا ہو، پھر وہ ٹٹول سکتا ہے، پھر وہ سمجھ سکتا ہے کہ دوسرے کیا چاہتے ہیں مجھ سے. اگلی حدیث ہے، عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان الدنیا حلوۃ خضرۃ وان اللہ مستخلفکم فیہا فینظر کیف تعملون فاتقوا الدنیا واتقوا النساء
فَإِنَّ أَوَّلَ فِتْنَةِ بَنِي إِسْرَائِيلَ كَانَتْ فِي النِّسَاءِ رواہ مسلم. ابو سعید خدری سے روایت ہے رضی اللہ تعالی عنہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بلا شبہ دنیا بڑی میٹھی اور سرسبز ہے، حلوۃن میٹھی، اسی سے حلوہ نکلا ہے ہمارا جو میٹھا ہوتا ہے، خضرۃن خضرا کہتے ہیں سرسبز کو، کہ بڑی بارونق سرسبز. سرسبز یہ نہیں کہ دنیا کا رنگ سبز ہے، یہ معنی نہیں، معنی اس سے یہ ہے کہ جس طرح کوئی درخت جب سرسبز ہوتا ہے تو وہ اپنی پوری بہار پہ ہوتا ہے، بہت زینت کے ساتھ ہوتا ہے، بڑا خوبصورت ہوتا ہے، جوبن پر ہوتا ہے. اسی طرح دنیا کی اپنی ایک زینت ہے، اپنا ایک حسن ہے، ایک خوبصورتی ہے جو لوگوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرتی ہے، لوگوں کو کھینچتی ہے. وَإِنَّ اللَّهَ مُسْتَخْلِفُكُمْ فِيهَا، اور بے شک اللہ تعالیٰ تمہیں اس میں خلیفہ بنانے والا ہے، تمہیں دنیا کو استعمال کرنے کا موقع دینے والا ہے. ہر شخص جو دنیا میں پیدا ہوتا ہے، جوان ہوتا ہے، زندگی گزارتا ہے، کسی نہ کسی طریقے سے دنیا کی زینت اور رنگ و رونق سے ضرور متاثر ہوتا ہے، فائدہ اٹھاتا ہے، متمتع ہوتا ہے. فَيَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ، وہ دیکھنا یہ چاہتا ہے کہ تم عمل کیا کرتے ہو. یہی اصل میں انسان کا امتحان ہے کہ دنیا کی زینت میں رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ کو نہ بھولے. ہم کیا سمجھتے ہیں کہ عبادت کیا ہے، دین کیا ہے، دنیا چھوڑ دینا، یہ عبادت نہیں ہے. یہ صرف دین دار اس کو سمجھتے ہیں جسے دنیا کے معاملے کا کچھ علم نہ ہو، بالکل بدھو ہو. نہیں، ایک مسلمان، ایک دیندار دنیا کے معاملات میں اسی طرح ماہر بھی ہو سکتا ہے جس طرح وہ دین کے معاملات میں ہے. دین دنیا کی طرف جانے سے نہیں روکتا. صرف امتحان کیا ہے انسان کا، کہ دنیا میں رہتے ہوئے خدا کو یاد کرے اور خدا کی مرضی کے مطابق دنیا کا نظام چلائے، اور ایسا کرنا سراسر عبادت. پھر کیا فرمایا، فتق الدنیا، دنیا سے بچو. اس سے لوگوں نے غلط مطلب لیا، فتق الدنیا، دنیا سے بچو، یعنی دنیا کے فتنوں سے بچو، دنیا کے ایسے انداز سے بچو کہ جس میں دنیا اپنے اندر تمہیں اتنا محو کر دے کہ خدا کی یاد کے لیے وقت ہی نہ بچے، خدا کی طرف دھیان کرنے کی ضرورت ہی تمہیں محسوس نہ ہو، یا خدا کی طرف تمہاری کوئی توجہ ہی نہ ہو. اور کیا ہے، وَتَّقُوا النِّسَاءَ، اور عورتوں سے بچو. یہ نہیں کہا گیا کہ عورتوں سے کوئی تعلق نہ رکھو یا نکاح نہ کرو یا ان سب کو ایک طرف پھینک دو یا نعوذ باللہ انہیں ذلیل و خوار کرو، یہ نہیں ہے اس کا مطلب. اس کا مطلب یہ ہے کہ غلط تعلق سے بچو، جو جس کا مقام ہے وہ اس کو دو، جو ماں کا مقام ہے اسے ماں سمجھو اور اس کے حقوق ادا کرو، جو بہن کی حرمت اور عزت کا مقام ہے اسے وہ دو، جو بیوی کے حقوق ہے اسے وہ دو، اور جو بیٹی کی حیثیت سے تمہارے اوپر ایک امانت ہے اسے پورا کرو. لیکن وہ ان چار رشتوں کے باہر کی عورتیں، وہ جو صلہ رحمی کے ضمن میں آتی ہیں، وہ تو ٹھیک ہے یعنی محرم عورتیں، لیکن وہ جو تمہاری کسی حرمت میں نہیں آتی، ان کے ساتھ تعلق رکھنے سے بچو، یعنی عورتوں سے غلط تعلقات سے بچو. کیوں؟ اس لیے کہ پہلا فتنہ بنی اسرائیل کے لیے عورتیں ثابت ہوئیں. اور حقیقت یہ ہے کہ جس قوم کے اندر فساد ڈالنا ہو، اس کی عورت کو بگاڑ دو. اگر عورت بگڑ جائے تو گھر بگڑ جاتا ہے، گھر بگڑ جائے تو نسلیں بگڑتی ہیں، نسلیں بگڑیں تو معاشرہ پورا اس کی لپیٹ میں آتا ہے، اور اگر عورت سنور جائے تو پورا معاشرہ سنور سکتا ہے. اس لیے کہ انسانیت کا پہلا مدرسہ عورت ہے، انسانیت کی پہلی تعلیم گاہ عورت ہے. اور عورتوں کا فتنہ یہی ہے کہ اگر ایک گھر خراب ہوتا ہے تو اس کے نتائج دور دور تک جاتے ہیں. آج کل بیجنگ میں جو کانفرنس خواتین کے لیے ہو رہی ہے، اس کے ایجنڈے پر اگر آپ غور کریں، اور اس سے پہلے کائرو کانفرنس جو ہو چکی ہے، اگر اس کے نقاط پر غور کریں، تو اس میں جو چیز ہم سب کو بہت ہی ہوشیار کرنے والی ہے اور جس سے خبردار ہونے کی ضرورت ہے، وہ یہ کہ خصوصاً مسلم معاشرے جہاں ابھی تک فیملی لائف خاصی حد تک محفوظ اور مضبوط ہے، ان کو بگاڑنے کے لیے ایسے ایسے طریقے اور ایسی ایسی چیزیں لائی جا رہی ہیں کہ خدا نہ خواستہ اگر کسی طریقے سے وہ ہمارے معاشروں میں سرایت کر جاتی ہیں، تو دنیا میں بھی ابھی ہم نے کوئی ترقی نہیں کی. خدشہ اس بات کا ہے کہ دین کا بھی نقصان نہ ہو جائے. وہ اس لیے
کہ اس میں اہم بات اور بہت غور سے سننے والی جو بات ہے وہ یہ کہ عورت اور مرد کے رول کو کمپلیمنٹری نہیں بلکہ پیورلی اکوالٹی کی بنیاد پر رکھا جا رہا ہے. کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ایسی چیزیں سامنے آ سکیں کہ جس میں دونوں کے دونوں بالکل برابر حیثیت سے معاشرے میں جی سکیں. اسلام اگرچہ عورت اور مرد کو ایک جنس ایک انسان سمجھتا ہے, اجر اور حقوق میں برابری دیتا ہے, لیکن دونوں کا دائرہ کار اس نے بالکل مختلف رکھا ہے. مرد کے ذمہ جو ذمہ داریاں ہیں وہ مرد کی ذمہ داریاں ہیں, عورت کے اوپر جو ذمہ داریاں ہیں وہ عورت کی ذمہ داریاں ہیں, لیکن عورت کی آزادی کے نام پر اور عورت کو حقوق دلانے کے نام پر عورت کو ایک ایسی جگہ لا کے کھڑا کیا جا رہا ہے کہ جہاں پر عورت اگر اپنی ذمہ داریوں سے فرار حاصل کرنا بھی چاہے تو فرار حاصل نہیں کر سکتی. وہ کس طرح؟ کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کے اوپر ماں بننے کی جو ذمہ داری ڈالی ہے, بچے کی تربیت کی جو ذمہ داری ڈالی ہے, اگر عورت اس سے دستبردار ہو جائے تو انسان کی ترقی کے سارے دروازے بند ہو جاتے ہیں. یعنی آپ فیکٹریوں میں سامان زندگی تو تیار کریں لیکن اگر بچے گھروں میں ذلیل و خوار ہوں تو اس میں اس کو خسارہ نہیں سمجھا جائے گا, لیکن اگر عورت کے ہاتھ چند مشینیں نہ بنا سکیں تو اسے ملکی خسارہ سمجھا جائے گا. یہ ایک ایسی انوکھی منطق ہے کہ جو سراسر انسانیت کے خلاف ایک جنگ ہے. اس میں آپ دیکھیں کہ اگر ایکویلٹی کی بات ہوگی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عورت کا جو ماں کا رول ہے وہ اس سے پہلے ختم کیا جائے اور مرد کو بھی اس رول میں شریک کیا جائے, پھر تو بات ہوگی ایکویلٹی کی. اور اگر ایسا نہیں تو عورت جہاں اپنی بنیادی ذمہ داری بھی نبھائے وہاں پر وہ مردوں جیسے بھی کام کرے تو یہ تو ایکویلٹی نہیں ہو سکتی. یہ تو ایکویلٹی کے نام پر ایک دھوکہ ہے جو عورت سے کیا جا رہا ہے کہ وہ یہ سب کام بھی کرے اور پھر مردوں والے کام بھی کرے. وہ دھوکہ کس طرح دیا جا رہا ہے؟ وہ دھوکہ اس طرح دیا جا رہا ہے کہ یہ ایک مطالبہ ہے اس میں کہ تمام فیلڈز آف لائف میں عورت کو کام کرنے کے برابر چانسز دیے جائیں, خواہ وہ کوئی بھی فیلڈ ہو. مثال کے طور پر فوج, اس میں آدھا 50% کوٹا جو ہے وہ عورتوں کے لیے ہونا چاہیے, اور اگر اس کام کے لیے عورتیں فٹ نہیں تو وہاں مردوں کو نہیں بھرتی کیا جانا چاہیے, اسے خالی چھوڑ دینا چاہیے. اگر آپ زندگی کا ایسا کوئی نمونہ یا ایسا کوئی تصور قائم کر بھی لیں تو آپ یہ بتائیں کہ کیا ہر عورت کام کرنے کے قابل ہے, یا ہر عورت وہ کام کرنے کے قابل ہے جو مردوں کا کام ہے؟ یا پھر آپ دیکھیں کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ کی اس فطرت کو بدلتے ہیں جس کا آپ سورت المائدہ میں پڑھ چکے ہیں کہ جس میں یہ کہا گیا کہ شیطان نے یہ قسم کھائی تھی کہ میں لوگوں کو ضرور اس بات پر مجبور کر دوں گا کہ وہ اللہ کی خلق کو تبدیل کر دیں, اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ اللہ کی خلق کو تبدیل کرنے والی بات ہے. عورت کو اگر زبردستی اس کے اس بایولوجیکل رول سے جو وہ ادا کرتی ہے روکا جائے تو میڈیکلی کتنی کمپلیکیشنز عورت کے جسم کے اندر پیدا ہوتی ہیں, اور اس سے جتنے مسائل آگے بڑھیں گے جذباتی بھی اور جسمانی بھی, اس کا سدباب کرنے کے لیے آپ کے پاس وہ ہتھیار نہیں ہے, آپ کے پاس وہ فیسلٹیز نہیں ہیں. یہ بہرحال آج کی اس محفل کا گفتگو کا موضوع نہیں ہے کہ جس پر میں بہت تفصیل سے جاؤں, لیکن جو کچھ ہو رہا ہے وہاں اس پر میں آپ سب کو کہوں گی کہ ایک نظر ضرور رکھیں کہ وہاں ہو کیا رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو سمجھ بوجھ دی ہے, آپ کو علم دیا ہے, آپ کو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دی ہے, آپ اس سے کام لے کر اس آنے والے خطرے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں کہ ہم امت مسلمہ سوئی ہوئی ہے, غیر ہمارے بارے میں جو چاہیں فیصلے کریں, جیسے چاہیں قانون بنا دیں, جس طرح چاہیں ہم پر اثر انداز ہو جائیں, جس طرح چاہیں ہمارے معاشروں کو بگاڑ دیں. اس لیے کہ مغرب کا بنیادی طور پر بگاڑ ہی گھر سے شروع ہوا ہے. اب چونکہ اپنے بگاڑ کو تو وہ کنٹرول نہیں کر سکے, لہذا اب وہ اس کوشش میں ہیں باقی دنیا جو اس بگاڑ سے محفوظ ہے اس کے اندر وہ بگاڑ پیدا کیا جائے کہ جس سے انسانیت سرے سے ہی تباہ و برباد ہو کے رہ جائے.
اور شاید یہ قرب قیامت کی نشانیوں میں سے بھی ایک نشانی ہے، اگر وہ سارے مقاصد پورے ہو جاتے ہیں جو وہاں پر کیے جا رہے ہیں طے، یا جن کے لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. بہرحال اس میں کچھ اچھی باتیں بھی ہیں، لیکن ان تمام ڈھکے چھپے پہلوؤں سے بہت ہی خبردار ہونے اور رہنے کی ضرورت ہے کہ جو ہمارے معاشرے پر کسی بھی انداز سے اثر انداز ہو سکتے ہیں. کیونکہ ہماری وہ حیثیت نہیں ہے کہ ہم دوسری دنیا کے دباؤ کا مقابلہ کیے بغیر خود اپنے لیے کچھ اپنے قانون بنا کر اپنے سیٹ اپ کے اندر صحیح طور پر رہ سکیں. تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے یہاں پر جو بتایا ہمیں کہ عورتوں سے بچو، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تم عورت سے تعلق نہ رکھو، لیکن صرف یہ بتایا گیا کہ جائز حدود کے اندر رکھو. کیونکہ اگر ناجائز تعلقات کا دروازہ کھول دیا گیا تو اس سے معاشرے کے اندر جو بگاڑ پیدا ہوگا وہ نسلوں کی تباہی کا باعث بنے گا. پھر اس میں آپ دیکھیں ایک اور چیز، یہ کہ جن لوگوں نے نکاح نہ کرنے کو زیادہ نیکی اور پاکیزگی کا سبب سمجھا یا بنایا، وہ بھی قابل غور بات ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر موجودگی میں کچھ لوگ حضرت عائشہ کے پاس آئے اور وہ کہنے لگے کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نمازیں کتنی ہیں، کتنے روزے رکھتے ہیں، کتنا ذکر اذکار کرتے ہیں اور کیا کیا کھاتے پیتے ہیں، ساری آپ کی پرائیویٹ لائف کے بارے میں پوچھا. جب حضرت عائشہ نے بتایا تو بخاری کے الفاظ ہیں کہ انہوں نے اس کو کم سمجھا اور کہنے لگے چونکہ وہ تو اللہ کے رسول ہیں، اس لیے اگر وہ روزے کبھی رکھتے اور کبھی نہیں رکھتے، کبھی رات کو نماز پڑھتے اور کبھی نہیں پڑھتے، اور گوشت بھی کھا لیتے ہیں، گھی بھی کھا لیتے ہیں، تو ان کے لیے تو ٹھیک ہے، لیکن ہم تو گناہگار مخلوق ہیں. لہٰذا ایک نے کہا میں شادی نہیں کروں گا، دوسرے نے کہا میں کبھی روزہ نہیں چھوڑوں گا، تیسرے نے کہا میں کبھی رات کو نہیں سوؤں گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر تشریف لائے، حضرت عائشہ نے ان کو یہ قصہ سنایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سخت ناراض ہوئے اور اسی وقت لوگوں کو جمع کیا اور خطبہ ارشاد فرمایا کہ لوگوں دیکھو، میں روزہ رکھتا بھی ہوں، افطار بھی کرتا ہوں، رات کو نماز پڑھتا ہوں اور سوتا بھی ہوں، میں نکاح بھی کرتا ہوں، میں گوشت بھی کھاتا ہوں، جو میری سنت پر نہیں چلے گا اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں. اور فرمایا کہ من رغب عن سنتی فلیس منی، جس نے میری سنت سے منہ موڑا اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں. تو یہ دنیا میں رہنا جینا اور بسنا اور دنیا کے معاملات کو نبھانا، شادی بیاہ اور اچھا کھانا، یہ نہ تو غیر اسلامی ہے اور نہ ناجائز ہے، اگر یہ حلال اور جائز حدود کے اندر ہے یہ سب کچھ. تیسری حدیث ہے عن ابن مسعود رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یقول اللہم انی اسألک الہدی والتقا والعفاف والغنا، رواہ مسلم. مسلم کی اس حدیث کا مطلب یہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے، اللہم اے اللہ انی اسألک، بے شک میں مانگتا ہوں تجھ سے، الہدی ہدایت، والتقا اور تقوی، والعفاف اور پاک دامنی، والغنا اور لوگوں سے بے پروائی، یا غنا یعنی دنیا میں بقدر کفاف روزی اور رزق کا ہونا. یہ ان اہم نعمتوں میں سے ہیں یہ ساری چیزیں کہ جو اگر ایک بندہ مومن کو مل جائیں تو اس کی زندگی واقعی ایک بہترین زندگی ہو سکتی ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ کی رہنمائی بھی شامل ہو، یعنی الہدا اللہ تعالیٰ کی خاص رہنمائی، التقا خاص وہ تقوی کی کیفیت جو انسان کے دل میں اس طرح چھا جائے کہ عمل بدل دے، عفاف پاک دامنی یعنی ہر غلط کام سے، بے حیائی اور فحاشی کے کام سے انسان اپنے آپ کو بچا کے رکھے، والغنا اور غنا بے پروائی کی وہ کیفیت جو دل سے انسان کے دنیا کا لالچ اور دوسروں سے غرض مندی کو ختم کر دے. اور یہ بھی ایک بہت اعلیٰ درجے کی صفت ہے کہ انسان کسی سے بھی میل جول رکھے، کسی سے بھی تعلق اور دوستی اور محبت رکھے تو اس میں خود غرضی کا عنصر نہ ہو، اس میں کچھ دوسرے سے وصول کرنے اور لینے اور بٹورنے کا عنصر نہ ہو، بلکہ سب کچھ وہ معاملات انسان اپنے رب پر چھوڑے، اس سے مانگے اور صاف دل کے ساتھ اور صاف نیت کے ساتھ انسان دوسروں کے ساتھ خیر خواہی کا معاملہ کرے. یہ نہ ہو کہ مسکراہٹ کا سبب کسی دوسرے مقصد کا حصول ہو، اور اگر ایسا ہے تو انسان لازمی طور پر دوسروں کا غلام ہو کر رہ جاتا ہے. چوتھی حدیث ہے عن ابی طریف عدی ابن حاتم الطائی رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من حلف علی یمین ثم رآ اتقى للہ منہا فلیأت التقوى، رواہ مسلم. مسلم کی اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ اگر کوئی شخص کسی بات پر قسم کھا لے پھر اسے کوئی ایسی بات معلوم ہو جو تقوی کے اعتبار سے اللہ کے نزدیک بہتر ہو تو اسے وہی بات اختیار کرنی چاہیے جو تقوی سے قریب تر ہو، اور اس بات کو چھوڑ دینا چاہیے کہ جو تقوی سے دور ہو، خواہ اس پر قسم ہی کیوں نہ کھا بیٹھا ہو. یعنی بعض اوقات انسان کسی سے وعدہ کر لیتا ہے، بعض اوقات انسان ایک کام کرنے کی نیت عزم ارادہ کر لیتا ہے، اور بعض اوقات اس ارادے پر قسم تک کھا بیٹھتا ہے جو کہ وعدے کی ایک انتہائی شکل ہوتی ہے. لیکن اس کے بعد جب وہ یہ سب کچھ کر بیٹھتا ہے تو دیکھتا ہے کہ ایسا کرنے کی بجائے کسی اور چیز کے کرنے میں اللہ تعالیٰ کی خوشی زیادہ پنہاں ہے، تو وہ قسم کھائی ہوئی چیز کو چھوڑ کر اس دوسری کو اختیار کر لیتا ہے. اور اس کا مفہوم کیا بنتا ہے؟ اس کا مفہوم یہ بنتا ہے کہ ایسی قسم کو نبھانا نہیں چاہیے. اور اس کے دو طریقے ہیں، علماء کے درمیان دو آراء ہیں. ایک رائے یہ کہتی ہے کہ اس قسم کو توڑ دینا ہی نیکی ہے، یہی تقویٰ ہے. اور دوسرا یہ کہتا ہے کہ اس قسم کو توڑ کر انسان بہتر راہ اختیار کر لے اور اس قسم کا کفارہ ادا کر دے. لیکن جو زیادہ راجح رائے ہے اور بہترین رائے ہے وہ یہی ہے کہ کفارے کے بغیر بھی وہ قسم چھوڑ کر زیادہ نیکی کا کام کر لے. اس کی مثال یوں ہی ہے کہ جیسے اگر آپ نے ایک ارادہ کیا کہ میں 5 روپے صدقہ کروں گی مثلا، اور قسم کھا لیں کہ 5 ضرور کروں گی، 5 سے کم نہیں کروں گی اور نہ 5 سے زیادہ کروں گی. تھوڑی دیر کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ ایسی جگہ خرچ کرنے کی نوبت آ جاتی ہے جہاں 10 خرچ کرنا زیادہ ثواب کی بات ہے، تو اس صورت میں کیا ہے؟ اس قسم کو توڑ کے انسان یہ اختیار کر لے. مثال کے طور پر انسان کسی سے وعدہ کر بیٹھتا ہے کہ میں تمہیں فلاں چیز ضرور دوں گا، لیکن اس کے بعد اس سے زیادہ ضرورت مند کوئی اور نظر آ جاتا ہے، تو ایسی صورت میں انسان کیا کرے؟ اس زیادہ ضرورت والی جگہ پر وہ معاملہ کر لے اور جو کم ہے اس سے معذرت کر لے، تو اس میں اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ کام زیادہ بہتر ہے. اگلی حدیث ہے، ان ابی امامتا صدی بن عجلان الباہلی رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخطب فی حجۃ الوداع فقال اتقوا اللہ وصلوا خمسکم وصوموا شہرکم وادوا زکاۃ اموالکم واطیعوا امراءکم تدخلوا جنۃ ربکم رواہ الترمذی فی آخر کتاب الصلاۃ وقال حدیث حسن صحیح. ابو امامہ صدی بن عجلان باہلی رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے خطبہ حجۃ الوداع کے دوران حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ اللہ سے ڈرو، یعنی تقوی اختیار کرو، 5 وقت کی نماز پڑھو، رمضان کے روزے رکھو، اپنے مال و دولت کی زکات دو، اپنے عمراء اور حکام کے احکامات کی اطاعت کرو، تو اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ گے. یہاں ہمیں جن چیزوں کا علم ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ پہلی چیز اللہ کا تقوی، جو کہ ہر چیز کو دراصل قیمت دینے والا ہے، اس کو چمکانے والا ہے، اس کا وزن بنانے والا ہے. پھر کیا کرو؟ 5 نمازیں پڑھو، اپنے رمضان کے روزے پورے کرو، اپنی زکات ادا کرو، اور اپنے عمراء کی اطاعت کرو. عمراء کی اطاعت کا مطلب یہ ہے کہ جب تک وہ تمہیں بھلے کاموں کا حکم دے، معروف میں حکم دے، تو ان کی اطاعت تم پر لازم ہے. جیسا کہ قرآن پاک میں بھی حکم ہے، اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو، اور ان لوگوں کی اطاعت کرو جو تم پر امیر بنائے گئے ہیں، جو تمہارے ذمہ دار بنائے گئے ہیں. اور ہمارے ہاں اسی چیز کی عام روزمرہ زندگی میں کمی ہوتی چلی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے ہمارے کسی بھی فیلڈ میں کوئی ڈسپلن باقی نہیں رہا. ہم نے ہر ایک کو یعنی ذلیل و رسوا کر کے رکھ دیا ہے، خواہ وہ ہمارے اپنے ہی ہاتھوں کا منتخب کیا ہوا کیوں نہ ہو، خواہ ہم اپنے ہی ہاتھ دل اور جان سے اور زبان سے بیعت کیوں نہ کر چکے ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور جگہ پر فرمایا کہ جب تم پر کوئی حبشی یا نک کٹا غلام بھی امیر بنا دیا جائے تو پھر تمہیں اس کی بات ماننا لازم ہوگی، الا یہ کہ وہ کسی گناہ کے کام کا حکم دے. اگر وہ ایسا کرے تو پھر تم اس کی اطاعت نہیں کرو گے. جب تک وہ تمہیں معروف کا، خیرخواہی کا، اچھے کاموں کا حکم دے، تو اس کام کو کرنا ایسا ہی ہے جیسا اللہ تعالیٰ کا کوئی حکم ماننا ہے. جیسے اللہ کی اطاعت، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، ایسے ہی پھر اللہ تعالیٰ نے درجہ دیا ان لوگوں کو جو مسلمانوں کے کاموں کے ذمہ دار بنائے گئے. کیونکہ اگر ان کی اطاعت نہیں کی جاتی تو ایسا معاشرے کے اندر کیاس ہوگا کہ پھر افراتفری کا وہ عالم ہوگا جو ہم اپنی آنکھوں سے ہر فیلڈ اور ہر جگہ دیکھ رہے ہیں. اور یہ فرمایا کہ یہ حدیث حسن صحیح ہے.